سونے حبیب مدینے والے سائیں فرمایو حضرت سیدنا سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرمائے تو حبیبن فرمائے تو رائیت اللیل رجلین اتیانی فاخرجانی الی ارض مقدسہ سائیں فرمائے تو اج رات موٹ بملائک آیا بمرد آیا ملائک انسانی صورت میں آیا فاخرجانی الی ارض مقدسہ مقدس دھرتی دے مکھے وٹھی ویا پاک دھرتی دے مکھے وٹھی ویا پو سائیں جن وہ پنجو واقعو بیان کندے تاں جو کیا گال فرمائی فانطلقنا الی ثقب مثل تنور پو اساں ایک اہڑی جائے تے آیا سیں جو تنور وانگر ہکڑی جائے ٹھہل ہوئی تنور جو تو تنور جی تنور جے میں مانی پچائیں دا ہے بورچی تنور انہیں میں اندر باہ بھڑکائی بھی دیا ٹانڈا ودبا یا انگارا ودبا باہ بھڑکن دیا این پو اوے بھتیوں انہیں تنور جوں اتنی گرم تھی بھی دیوں جو ہی ہیں اٹو چپکائے وہ تو یک دم مانی پچی بھی دیا تھوڑی دیر اضافی تھے تو مانی سڑی جلی بھی دیا اوے بھتیوں انہیں جوں تنور جوں اتنی سخت تھی بھی دیوں ہیں گرم تھی بھی دیوں ہیں سونے حبیب فرمایو تو مکھے ایڑو تنور وانگر ہکڑے جائے دے کھاری بھئی آلاہ دیئکن و اسفلہ واسعن انہیں جو متھیوں جے کو کنارو ہوئیو وہ سوڑو ہوئیو این ہیٹ جے کو ہوئیو سو بیکرو ہوئیو ہیٹ وہ تنور بیکرو کشادو ہوئیو این متھے انہیں جی کناری جے کھاری کو سوڑی ہوئی سائن فرمائن تھا یتوقد تحتہ نارا انہیں جی ہیٹھوں جہنم جی باہ بھڑکی رہی ہوئی دوزخ جی باہ بھڑکی رہی ہوئی فَإِذَا اِرْتَفَعَتْ اِرْتَفَعُوا حَتَّى قَادُوا اَنْ يَخْرُجُوا فَإِذَا اُخْمِدَتْ رَجَوْا فِيهَا انہیں میں کچھ مانوں ہویا انہیں تنور جی اندر جنہیں مل باہ بھڑکے پئی تب متھے چڑھی پہ آجن ایترو متھے پہ آجن جو جان تھا باہر نکرن پر باہر نہ پہ نکرن وری باہ ہیٹ پہی تھے تو وہ وری ہیٹ ہے لیا ترے میں لیا کیا ہوئے وری باہ بھڑکو جے وہ متھے چڑھی ہے چند جنہوں باہر نکرن تھا امید تھی تو وہ ان کا باہر تھا نکروں پر وری کنی کون باہ جندر ان باہ جندر جلی رہا ہویا ہوئے مانون وفیہا رجال ونساء ارات انہیں میں اگھاڑا مرد این اگھاڑیوں عورت ہوئیوں جے کی دنیا میں بے حیائی جو ارتکاب کندہا زناکار ہندہ ہویا اج اللہ انہوں کے ایو عذاب نہیں چلیو ماں محمد پنجے اکیون سارے سی آئی سچ مدائیو جو تو مدینے وارے سائیں رٹھو ای مدائیو جو سچا حقا برحقا منجو تھا بدو بد کردار انسان جو اللہ وٹ انجام چاہے عاقبت چاہے بی روایت ہی آ فانطلقنا علی مثل التنور سائیں فرمائن تھا تو معراج والی رات ہلندے ہلندے ایک اڑی جائے تم گزرس جے کا تنور وانگر ٹھہل ہوئی ہیٹ ویکری متھے سوڑی فائدہ فی ہے لغت و اسوات انہیں میں بدھو تو رڑیوں ہوئیوں کوکوں ہوئیوں داہوں ہوئیوں باہ جے جلن دے کرے مانو رڑیوں میں فغا فریاد پیا کن گھوڑا رے سڑی ریا سی یا سے مڑی ریا سی یہ رڑیوں پیا کن فتح لنا فی ہے فائدہ فی ہے رجال و نساء عرات فائدہ ہم یأتیہم لہب من اسفر منہم فائدہ اتاہم ذالک اللہب دو دو سائیں فرمائن تھا تو اوے مانو ہویا جے کی دنیا میں اگھاڑا ہلندہ ہویا لباس صحیح نہ ڈھکیندہ ہویا این زناکاری جو ارتکاب کندہ ہویا بدکردار انسان ہندہ ہویا
اج اللہ تعالی انہن کے ان باہ میں جلایو آ سائیں فرمائن تا میں اللہ کریم جل شان شر جہنم دی باہ کھا سبنی مسلمانوں کے بچائے رب شر عذاب جہنم کا محفوظ فرمائے اجدان گرامی